السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ کے اپنے چینل الکیمسٹ میں آپ کا کیمسٹ سجاد احمد حاضر خدمت ہے. 1000 پریکٹیکل آئیڈیاز ویڈیو سیریز کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں واٹر بیسڈ ڈگریسر انجن ڈگریسر, اس کے بارے میں بہت سے دوست جو ہے وہ رابطہ کرتے رہے اور اس پہ الحمدللہ اچھی خاصی سٹڈی کر کے آئل بیسڈ سالونٹ بیسڈ تو کاسٹ میں نہیں آتے, وہ کافی کاسٹلی ہو جاتے ہیں. تو واٹر بیسڈ ایسا کوئی انجن ڈگریسر, اس کے لیے چھوٹی سی فارمولیشن. پانی ہم نے جو اس میں لیا 422.5 ml, چونکہ یہ ہم ہاف لیٹر کی ایک فارمولیشن جو ہے وہ تیار کر رہے ہیں. اور اس میں اب ہم نے جو پہلا انگریڈینٹ ڈالنا ہے وہ 25 gram شیمپو بیس ہم نے ڈالنا ہے. 25 gram شیمپو بیس وہ اس میں ایڈ کرنا ہے ہم نے. اور اس کو مکسر کی مدد سے ہم نے آل کر دینا ہے. نیکسٹ اس کے اندر ہم نے پوٹاشیم ہائیڈرو آکسائڈ جو ہے وہ 10 gram پوٹاشیم ہائیڈرو آکسائڈ وہ اس میں ایڈ کرنا ہے. یہ کاسٹے کی طرح کے ہی گرینیولز فلیکس ہوں گے, یہ ایڈ کر کے ہم نے رکھا ہوا تھا, یہ اس میں ہم نے ایڈ کر دیا. نیکسٹ ہمارا جو انگریڈینٹ ہے وہ ہے اس میں سوڈا ہے, سوڈیم کاربونیٹ. واشنگ کے لیے ایک اچھا ہمارا ہمیں یہ سپورٹیو را مٹیریل, یہ اس کے اندر 25 gram ہم ایڈ کریں گے. جی اس کی مکسنگ کر لیتے ہیں. جی نیکسٹ اس کے اندر سوڈیم میٹا سلیکیٹ جسٹ 5 gram سوڈیم میٹا سلیکیٹ ہم نے اس میں ایڈ کر لینا ہے. سوڈیم ہیگزا میٹا فاسفیٹ کلیننگ کے لیے اچھا آئٹم, یہ ہم نے تقریباً اس میں 10 gram یہ بھی ایڈ کر لیا. جی اب ان چیزوں کو صرف ہوموجنائز کرنا ہے اور اب اس میں ہم جسٹ 2.5 gram سوڈیم بینزوئٹ از پریزرویٹیو وہ ایڈ کر دیں گے. 2.5 gram کوانٹیٹیز انشاءاللہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ جائیں گی. یہ ہمارا پروڈکٹ یہ تیار ہے, اس میں یہ تھوڑا تھک بنے گا لیکن ہم اس کی تھکنس کو کم کریں گے چونکہ ہمیں لین صاف چاہیے, اور اگر ہمیں یہ ریکوائرڈ تھکنس سے زیادہ ہوا تو ہم اس میں پانی اور ایڈ کر کے, چونکہ ہم نے اسپرے باٹل میں یہ یوز کرنا ہے تو ابھی چونکہ ہم نے 422 ml ڈالا تھا پانی اور انگریڈینٹ باقی سارے اسی پروپورشن سے ہوں گے, تو چونکہ یہ ساری چیزیں ڈال کے اینڈ میں ہم نے اس کو میک اپ کرنا ہے, اور اب میک اپ کرنے کے لیے ہم اس کے اندر 422.5 ml اتنا پانی اور ایڈ کر دیں گے. اس کے اندر جو ریمیننگ ہے اس کو میک اپ کر دیتے ہیں. اب بیکر ہمارا یہ چھوٹا پڑ گیا, ہو سکتا ہے ہمیں کسی بڑے کنٹینر میں اس کو ٹرانسفر کرنا پڑے, یعنی ہم ٹرائی کرتے ہیں. اب تقریباً ہم نے اس کے اندر کلر ہی دینا ہے اور پانی میک اپ کرنا ہے. پنک کلر اس میں دے دیتے ہیں, اس کو مکسنگ اس کی کر لیتے ہیں. جی اب یہ اس کنڈیشن میں ہے, اب اس کی جاگ جب بیٹھے گی تو انشاءاللہ فائنل اس کا ٹیکسچر اور اس کو اپلائی کر کے انشاءاللہ آپ کو اس کے ہم ڈیموسٹریٹ. جی یہ واٹر بیسڈ انجن ڈگریسر ہمارا ریڈی ہے, اب اس کو ہم اپلائی کریں گے کسی
इंजन के ऊपर, और फिर आपको इसके रिज़ल्ट वगैरह इंशाल्लाह दिखाते हैं फिर हम।